اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ، جو اپنی مستی کی زندگیاں گزارتے ہیں، حلال حرام کی پرواہ کوئی نہیں، اچھے برے کی تمیز کوئی نہیں، اچھا ان کو وہ یہ نہ سمجھے کہ اتنا سا مال آگر نہیں، اللہ فرماتے ہیں فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ، ہم اس پر دنیا کی ہر چیز کے در کھول دیتے ہیں، اور شاید وہ اس دھوکے میں پڑ جاتا ہے، اگر میں ایسا ہوں تو پھر میرے اوپر اتنی مہربانی کیوں؟ لیکن میں نے عرض کیا ہم سجدوں سے محرومی کو اللہ کی ناراضگی سمجھتے نہیں، ہم زکات کا حساب نہ کرنے کو اللہ کی ناراضگی سمجھتے نہیں، ہم اولاد کے نافرمان ہونے کو اللہ کی ناراضگی کا سبب سمجھتے نہیں، ہم غلط کاموں کو، گناہوں کے عمل کو ہم اللہ کی ناراضگی کا سبب سمجھتے نہیں، ہمیں صرف پیسہ مل جانے کہتے بڑا اللہ کا شکر ہے، اللہ کی بڑی مہربانی، سارا کچھ ہے، سارا کچھ گھوم گھما کے کر کرا کے پیسے پہ آ کے روک دیا کہ بس یہی عزت، یہی کامیابی، یہی راحت، یہی سکون، یہی زندگی کا مطمع نظر، تو کھانا پینا بچے جنات بڑے اچھے طریقے سے جانور کر رہے ہیں، ہم تو پھر بچے دو اچھے تک ہمیں محدود کر دیا گیا، ہمیں تو پھر کہہ دیا گیا یہ کولیسٹرول والی چیز نہ کھاؤ، یہ شوگر والی نہ کھاؤ، یہ زیادہ نمک والی نہ کھاؤ، جانور تو بے مہار کھا رہا ہے، مزے سے کھا رہا ہے، کھانا پینا سونا بچے جلنا یہ تو پھر جانور بہت اچھا کر رہا ہے، ہم نے کیا کھانا، ہم نے کیا پہننا، ہم نے کیا بچے جلنا، ہم تو ڈرتے تیسرے سے چوتھا بچہ نہ ہو جائے، تو زندگیوں کو جھجھوڑے ذرا ایک دفعہ، خدا کی قسم میرے نبی نے فرمایا اگر مجھے اس بات کا ڈر نہ ہوتا کہ تم اپنے مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو گے، کوئی یہ حوصلہ نہیں کرے گا کہ اپنی بیٹی کو دفن کر کے آئے، کوئی باپ یہ حوصلہ نہیں کرے گا کہ اپنے بیٹے کو قبر کے اندر دفن کر کے آئے، میں اللہ سے دعا کرتا کہ تمہیں قبر کی ذرا جھلک دکھا دے کہ یہاں پر ہوتا کیا ہے اور باہر تم کیا کچھ کرتے ہو، میں اللہ سے دعا کرتا کہ تمہیں یہ دکھا دے، اگر تمہیں یہ نظر آ جائے تو پھر تم اپنے مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو گے، میں اس لیے اللہ سے دعا نہیں کرتا، نمازیں جاری جاری، بچے پڑھ رہے، بچے بڑھ رہے، دین سے دور، بدنظمی، بددیانتی، ہماری نسلیں بانچ ہونے کے قریب ہو گئی کہ دینداریاں، جب ماں کے اندر شرم و حیا نہیں رہے گی، جب ماں کے اندر اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف نہیں رہے گا، جب ماں کے اندر شرم و حیا کے تقاضے نہیں رہیں گے، تو جس اوک سے پڑھنے والی اولاد تھی، جذباتی جملے ہم نے بڑے سن لیے ہیں، ماں کی گود پہلی بار سجا ہے، اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے بتائیں، ہر بات کا سب سے پہلے مخاطب میں خود ہوں، میری بیوی اپنے بچے کی کتنی قدر سزا ہے، میری بیوی اپنے میرے بچوں کے لیے کتنی عظیم در سزا بن رہی ہے، اگر حقیقت اچھی لگے تو یہ عرض کر دوں کہ ہر روز پیدا ہونے والے ہمارے بچے نکموں میں مزید نکموں کا اضافہ ہے، الا ماشاء اللہ، پہلے کچھ نکمے تھے، کچھ نکمے اور پیدا ہو گئے، ماں کو دین کی محبت، دین کی بیداری، ایک واقعہ علماء نے لکھا کسی بادشاہ کا کہ ملکہ کو کسی نے کہا کہ شہزادہ جنگ سے بھاگ گیا، شہزادے کا جنگ سے بھاگنا اس وقت کے لیے ایک داغ ہوا کرتا تھا، بادشاہ پریشان ہو گیا یہ کیا بن گیا، ماں اس کو آپ نے ملکہ کو بتایا، اپنی بیوی کو بتایا کہ تیرے بیٹے نے یہ گل کھلایا تھا، وہ نہیں کر سکتا، وہ کئی میلے دور محاذ پر ہے، کہا نہیں کر سکتا وہ ایسا، کہا کیوں، کہا جس جذبے، جس طریقے سے میں نے اس کو اپنے سینے سے لگا کر دودھ پلایا اور تربیت کی ہے، وہ کبھی میدان جنگ سے پیٹ پھیر کر بھاگ نہیں سکتا، آج ماں باپ ایسا کر سکتے، آج تو یہ جملہ ہمیں اپنی صفائی کا ہم نے بنا لی ہے کہ جی ضمانت تو صرف اپنی دیتی جا سکتی، اپنی اولاد بھی نہیں دیتی جا سکتی، ایک ایک سیکنڈ، ایک ایک منٹ، ایک ایک کروٹ بچے نے میرے سامنے لی ہے، ماں کے سامنے اس نے کروٹیں لی ہیں، اور کہتے ہیں جی گارنٹی تو اپنی دیتی جانی، اولاد ہی کی دیتی جانی، درسگاہیں کمزور ہو گئی ہیں، نمازیں چھوٹ گئی ہیں، ڈرامے اپنے وقتوں پر ہو رہے، طلاقوں تک بات پہنچی ہے، ڈرامے دیکھنے کی وجہ سے بہو بیٹی کہتی میں نے ڈراما دیکھ لیا، میں شادی سے پہلے دیکھتی چلی آ رہی تھی، دن مرے اس زندگیوں کو لے کر، یہی رہ گئی وقت گزارنے کی باتیں، یہ جو وقت گزارنے کے لیے تین تین گھنٹے کی موویاں دیکھتے ہیں، ایک منٹ کا اللہ کو حساب نہیں دیا جا سکے گا، تین گھنٹے کی دیکھ رہی ہیں جو دیکھی، وہ کہاں اللہ کو حساب دینا، وہ وقت ضائع ہوتا ہے، بہلول دانا وہاں بن عمر اس کا نام ہے، ہارون الرشید کے زمانے کا ایک مجذوب کیفیت تھا،
بادشاہ کا لشکر جا رہا ہے, ہٹو بچو راستہ دے دو, کی سدائے کا پروٹوکول ہے. بہلول بیٹھا زمین پر لائنیں لگا رہا ہے, بازار میں رہتا. سواری رکی, کہا کیا ہوا؟ آجی آگے بہلول بیٹھا ہوا. ارے رشید پترا جی, زرگو آپ کا بازار میں کیا کام ہے؟ آپ تو درویش صفت اللہ والے. کہا ایک کام کر رہا ہوں. کیا کر رہے ہو؟ کہا مخلوق کی اللہ سے صلح کروا. تو کہا پھر ہو گئی صلح؟ کہا نہیں, یہ لوگ نہیں مان رہے, اللہ تو ہر وقت تیار ہے. یہ نہیں مانتے, یہ اپنی جوانیوں میں, اپنے بزنس میں, اپنے معاملات میں مگن ہے. پھر ایک وقت گزرا, بیٹھے قبرستان میں, تو کسی نے پوچھا کہ اب یہاں پر کیا کر رہے ہیں؟ کہا کہ اب یہ کر رہا ہوں کہ اب یہ قبروں والے تو مان رہے ہیں لیکن اب اللہ نہیں مان رہا. اب یہ مانتے ہیں کہ انا موقنون, ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی کنا نعمل. سورہ سجدہ کی آیات, اے اللہ ایک دفعہ دنیا میں بھیج دے, دنیا کا کوئی کام کریں گے, انہیں ساری نیکیوں کرتے رہیں گے. یہ اعلان اللہ نے فرما دیا کہ یہ حسرت بندہ مرنے کے بعد کرے گا, اور آج اس حسرت کو پورا کرنے کا وقت اللہ نے دیا ہوا ہے. اخرجنا نعمل صالحا, نیک عمل ہی کریں گے, غیر الذی کنا نعمل, وہ ساری نیکیاں جو دنیا میں چھوڑ کے رہیں گے, جا کر صرف وہی نیکیاں کریں گے. وہ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.